حضرت والا سے پوچھتے ہیں کہ حضرت آج آپ ہمیں کون سا ایسا خوبصورت واقعہ سنائیں گے؟ آئیے. واقعہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں, شکریہ. اس حوالے سے مجھے واقعہ یاد آیا کہ یہ حقیقت پتہ چلتی ہے کہ اولیاء کاملین اور بزرگان دین کی دعائیں اور توجہ یہ زندگی کے عنوان بدل دیتی ہیں. اور یہ ایسا میں نے زندگی میں خیر بڑا تجربہ کیا, اور یہ واقعہ جو میں شیئر کرنے لگا ہوں کہ واقعی پتہ چلتا ہے کہ اولیاء کاملین کی دعائیں اور ان کی توجہات جو ہے زندگی کے عنوانات بدل دیتی ہیں, تعبیرات ہی چینج ہو جاتی ہیں, انسان کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے. لہذا یہ وہی اس کا لطف جانتا ہے کہ جس نے یہ چیز چکھی ہو. اور یہ واقعہ جو ہے وہ میرے پیر و مرشد, میرے والد نسبتی شہید اسلام حضرت مولانا محمد یوسف لدھیانوی رحمہ اللہ تعالی, ان کے جو ہے وہ گئے کہ پیر بھائی ہیں, جو پچھلے دنوں ان کا جو ہے کینیڈا کے اندر انتقال ہوا, اور وہ حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ کاندھلوی رحمۃ اللہ علیہ کے جلیل قدر خلفاء میں سے تھے. وہ تھے شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد یوسف مطالعہ, جو ہے نور اللہ مرقدہ, اور دارالعلوم بری انگلینڈ کے اندر, بری ایک علاقہ ہے وہاں ان کا دارالعلوم تھا. اور حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ رحمۃ اللہ علیہ انہی کے پاس وہاں گئے تھے, اور انہوں نے دارالعلوم بری قائم کیا تھا, اور اس دارالعلوم کا اتنا فیضان دنیا بھر میں پھیلا, خود انگلینڈ کے اندر بڑا فیضان پھیلا. تو یہ مولانا یوسف مطالعہ صاحب کے حوالے سے یہ واقعہ ہے. اچھا, اور مولانا یوسف مطالعہ صاحب کی حضرت مولانا یوسف لدھیانوی صاحب کا بڑی راز و نیاز تھی. اچھا. عجیب ایک تعلق تھا ان کا آپس میں, ایسا محبت اور پیار کا. جی. اور وہ اس نسبت سے مولانا یوسف مطالعہ صاحب بھی مجھ سے بڑا محبت اور پیار کرتے, اور مجھے ابن نیاز کہا کرتے تھے. اچھا. حضرت لدھیانوی شہید رحمۃ اللہ سے پوچھا کرتے ابن نیاز کا کیا حال ہے, کہ میرے والد صاحب کا نام مولانا مفتی نیاز محمد, تو ابن نیاز. بلکہ میں ان کے وہاں ختم کانفرنس کے لیے میں جب برمنگم گیا تھا ایک کسی سال, غالباً 94 کی بات ہے, تو میں پہ دارالعلوم بری جب ان کو ملنے گیا تو وہاں مولانا یوسف مطالعہ صاحب موجود ہے دفتر میں, اس میں اور بڑے اکابر موجود ہیں. اور مجھے آج تک یاد ہے کہ مولانا اسد مدنی صاحب, مولانا ارشد مدنی صاحب دامد برکات العالیہ جو ہیں, جو حضرت شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے بیٹے ہیں, ان کے بڑے بیٹے مولانا اسد مدنی رحمۃ اللہ علیہ, وہ بھی اس دفتر میں موجود. تو میں جیسے دفتر میں انٹر ہوا تو مولانا یوسف مطالعہ صاحب نے مجھے دیکھا تو کھڑے ہو گئے, اور مجھے سینے سے لگائے, ملے, ماشاءاللہ ملے. اور جب باقی حضرات بھی کھڑے ہو گئے تو وہ سب بزرگ بھی مجھے ملے, تو میں حضرت کے پاس بیٹھ گیا. تو حضرت میرے حال احوال پوچھتے رہے حضرت مولانا مطالعہ صاحب, تو مولانا مطالعہ صاحب کو مولانا اسد مدنی صاحب کو انہوں نے تعارف کروایا کہ یہ ابن نیاز ہیں. اچھا. یہ ابن نیاز ہیں اور یہ مولانا یوسف لدھیانوی صاحب کے داماد ہیں. یہ بات کہی تو مجھے آج تک یاد ہے کہ مولانا اسد مدنی صاحب رحمۃ اللہ علیہ وہ احترام میں کھڑے ہو گئے, کھڑے ہو کے دوبارہ مجھے ملے, کہا کہ اچھا آپ مولانا لدھیانوی کے داماد ہیں, ماشاءاللہ. کھڑے ہو گئے اور وہ پھر سینے سے لگایا. اللہ اور یہ ان لمحات کو میں اپنے لیے نجات کا ذریعہ سمجھتا ہوں کہ انہیں دوبارہ کھڑے ہو کے مجھے ملے اور بہت جو ہے مجھے پیار دیا, اور پھر میں اپنی جگہ پہ بیٹھا. تو یہ ایسا ایک تعلق تھا ان کے ساتھ. وہ یہ واقعہ ہے غالباً 91 یا 92 کا واقعہ ہے. اب اچھا یہ جو سن کون سا ہے اس میں غلطی ہو سکتی ہے, پھر کچھ کیونکہ پرانے واقعات ہیں, کوئی چیزیں نسیان کی وجہ سے کسی کی طرف کوئی بات الٹی سیدھی منسوب بھی ہو سکتی ہے کہ شاید صحیح نہ ہو, تو اس لیے پہلے سے میں اس کی اللہ سے بھی معافی مانگتا ہوں کہ اللہ عنوان صحیح سے بیان ہو جائے اور سن اور تاریخ صحیح بیان ہو. تو غالباً یہ 91-92 کی بات ہوگی. تو 91 کی بات ہے کہ میں بیمار ہوا, مجھے بخار ہوا, تو میں ایک ہمارے وہاں ڈاکٹر محمد طاہر صاحب جو ابھی بھی وہاں کراچی میں دستگیر نمبر 14 میں ان کا کلینک ہے. اچھا. اور بڑے ماشاءاللہ دیندار, بڑے ایکٹیو اور بڑے سمجھدار میرے معالج تھے, ڈاکٹر تھے. تو میں جو ہے ان کے پاس گیا تو مجھے انہوں نے دیکھا, چیک کیا, تو مجھے دیکھ کے کہنے لگے کہ مفتی صاحب آپ کو نظر ہو جاتی ہے. یہ کہا ڈاکٹر ہے, مجھے یہ کہہ رہا ہے. تو میں نے کہا ڈاکٹر صاحب آپ یہ نظر کیا بات کر رہے ہیں؟ کہ نہیں نہیں وہ بخار تو خیر اپنی جگہ ہے, لیکن آپ کو نظر ہو جاتی لگتا ہے. تو میں نے کہا اچھا, کہتا آپ نظر کا وغیرہ کا دم بھی کریں. کہتے اس لیے کہ آپ جیسے آتے ہیں تو آپ کے چہرے کو دیکھ کے ایک دم آدمی مبہوت ہو جاتا ہے, تو یہ ایسی نظر جب پڑتی ہے تو انسان جب کو نظر لگ جاتی تو بیمار ہو جاتا ہے. یہ بات اس نے مجھے کہی. اچھا. اس کے بعد کہنے لگا کہ آپ مدرسے جاتے ہیں, کیسے جاتے ہیں؟ تو میں نے کہا بس پہ جاتا ہوں. میں اس وقت طیبہ مسجد بلاک ڈی کے اندر نارتھ نازم آباد میں مسجد ہے, میں اس کا امام خطیب تھا.
میں وہاں سے پھر جایا کرتا تھا جو بنوری ٹاؤن, اور بنوری ٹاؤن میں جو ہے وہ حضرت لدھیانوی شہید رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ جو ہے دفتر بینات پہ بیٹھ کے میں فتویٰ نویسی کیا کرتا تھا. تو میں کہتا بس پہ جاتے ہیں بس وہ نظر لگتی ہے آپ کو, آپ بس میں جاتے ہیں کتنی سواریاں لوگ ہیں آپ کو دیکھتے ہیں نظر لگ جاتی ہے. اچھا یہ بات کہی تو کہنے لگے آپ اپنی گاڑی میں نہیں جاتے؟ میں کہ بھائی مولوی آدمی امام آدمی ہیں تو گاڑی اللہ دیں گے. کہتا نہیں نہیں آپ کو اللہ دیں گے گاڑی تو بس آپ ارادہ کر لیں. تو میں نے کہا اچھا. کہتا بس ارادہ کر لیا. میں کہ ارادہ تو کر لیا. کہ بس آپ گاڑی آپ کو مل جائے پہنچ جائے گی, میری ایک گاڑی ہے اور وہ گاڑی جو ہے وہ مجھے میں نے نئی گاڑی لے لی, یہ گاڑی آپ لے لیں. تو میں نے کہا بھائی گاڑی خریدنا کون سا آسان کام ہے. کہتا نہیں نہیں پیسوں کی بات نہیں, آپ جتنا بھی دے سکے مہینے کا 200 دیں 500 دیں تھوڑا تھوڑا کر کے دیں وہ ہوتا رہے گا, گاڑی آپ کو میں پہنچاتا ہوں. اچھا یہ بات کہی. حضرت لدھیانوی شہید ابا جی شہید کے جو ہے وہ ڈرائیور تھے عبد الرحمان, تو عبد الرحمان کو میں نے بتایا تو عبد الرحمان نے کہا ٹھیک ہے میں کل ہی اسے گاڑی لے کے آپ کو گھر پہنچا دیتا ہوں. تو اگلے دن فجر کے بعد گاڑی لے کے پہنچا دی. وہ آج تک مجھے یاد ہے وہ ٹویوٹا سٹارلیٹ, ٹویوٹا سٹارلیٹ وہ گاڑی تھی بلیک کلر کی. تو گاڑی صبح کو لے کے پہنچ گئے جی, ڈاکٹر صاحب نے گاڑی دے دی ہے اور کہا کہ بھائی پیسے دیتے رہنا کوئی بات نہیں آپ گاڑی استعمال کریں. گاڑی میں پہلے سیکھ چکا تھا تو خیر وہ گاڑی کچھ عرصہ چلائی تو اچھا اس میں تو خرابی آنا شروع ہو گئی تو دھکا ذرا لگتا تھا اس کا دھکا لگواتی. اب وہ ڈی بلاک میں رہتا تھا, ڈی بلاک کے اندر بہت سے جو ہے وہ معززین شہر بھی وہاں نماز پڑھتے تھے. وہ محمود اعظم فاروقی جی رحمۃ اللہ علیہ یہ بڑے بڑا نام ہے جماعت اسلامی کے بڑے لوگوں میں سے لیڈروں میں سے. نعمت اللہ شیخ وہ ایک بڑا نام ہے, ان کا پورا گروپ وہاں میرے مقتدی تھے یہ سب. اچھا تو بس اوقات میں یہ گاڑی صبح مدرسے جانے کے لیے تیار کرتا تو وہ دھکے کے بغیر چلتی نہیں. اب یہ حضرات جو ہے نا وہ گلیوں کے اندر ٹہلتے تھے یہ سارے بزرگ جی, تو کئی دفعہ انہوں نے دھکا لگایا. اچھا محمود اعظم فاروقی صاحب نے میری گاڑی کی دفعہ دھکا لگایا کہ امام صاحب آپ بیٹھیے ہم دھکا لگاتے ہیں. سبحان اللہ. تو انہوں نے دھکا لگایا تو وہ گاڑی چل پڑتی تھی, اس طرح وہ چلاتا رہا میں. تو اب یہ کیا ہوا کہ 91 یا 92 کی بات ہے کہ میں بنوری ٹاؤن میں تھا تو مولا یوسف مطالعہ صاحب انگلینڈ سے آئے. اچھا بنوری ٹاؤن میں آئے سب لوگوں کے ملے تو حضرت لدھیانوی شہید رحمۃ اللہ نے ان کے دفتر میں پتہ کیا تو کہا جی حضرت تو آج نہیں آئے. اچھا حضرت کی طبیعت ناساز تھی, حضرت گرمی تھے, حضرت آئے نہیں تھے. دستگیر 14 نمبر میں فلاں الفلاح مسجد جو ہے وہاں تھے. تو مجھ سے ملاقات ہوئی حضرت کی, تو ملاقات ہوئی تو کہنے لگے کہ وہ آئے نہیں. میں کہا نہیں ابا جی شہید ابا جی جو ہے آج طبیعت ناساز ہے. کہا کہ ہم نے تو ملنا ہے ان سے جی. تو حضرت مولانا مطالعہ صاحب اپنے کسی مرید کی گاڑی میں آئے تھے تو میں نے کہا چلے گھر ہی چلتے. کہا چلو گھر چلتے ہیں. تو میری گاڑی میں بیٹھ گئے, وہ جو دھکا سٹارٹ گاڑی اسی میں بیٹھ گئے. اب میں دل میں پریشان یا اللہ یہ سٹارٹ ہو جائے کیونکہ میں ایک بزرگ کو بٹھا رہا ہوں اور یہ گاڑی دھکا لیتی ہے. تو میں خیر بیٹھا, میں نے بسم اللہ کہ سٹارٹ کی تو سٹارٹ ہو گئی. تو مولانا یوسف مطالعہ صاحب میرے ساتھ بیٹھ گئے. اب وہ چلے, اب وہ دستگیر کی طرف جا رہی گاڑی. راستے میں حضرت باتیں کر رہے ہیں تو پہلے فرنٹ سیٹ پہ میرے ساتھ حضرت مولانا مطالعہ صاحب بیٹھے ہیں, باتیں کرتے جا رہے ہیں یہاں تک کہ دستگیر پہنچے. فلاں مسجد ہے, فلاں مسجد بالکل دروازے کے سامنے رکے. تو یہ فلاں مسجد کا دروازہ ہے, ساتھ ایک چھوٹا گیٹ ہے جو اوپر سیڑھیاں جاتی ہیں. حضرت لدھیانوی شہید کا اوپر گھر تھا. تو میں نے جیسی گاڑی وہاں روکی, اب مطالعہ صاحب نے مجھے دیکھا اور مسکرائے, فرمانے لگے اللہ میاں آپ کو اچھی سی گاڑی دے دے. یعنی پورا سفر میں اندازہ کر لیا کہ یہ گاڑی جو کھڑپڑ کر رہی ہے تو دیکھ کے فرمایا اللہ میاں آپ کو اچھی سی گاڑی دے دے. اچھا اور بھی دعائیں دیں لیکن مجھے یہ دعا بتانا مقصود ہے. تو میں کہ آمین جزاک اللہ سے کہ میں اتر گیا. اوپر میں لے گیا تو وہاں حضرت کو بتایا کہ مولانا مطالعہ صاحب آئے, پھر حضرت ایک ملاقات ہوئی. وہ دعا جو دی ہے وہ دعا ایسی لگی کہ آج تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے گاڑیاں آسان کر دی. اللہ اکبر. وہ گاڑی کیا ہوئی اس کا میں خیر کچھ عرصے کے بعد, ہفتہ دو ہفتے کے بعد میری اہلیہ خواب دیکھتی ہیں. میری اہلیہ خواب دیکھتی ہیں, وہ فرماتی کہ میں نے دیکھا کہ حضرت ڈاکٹر عبدالعی عارفی رحمۃ اللہ علیہ, حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا رحمۃ اللہ علیہ, اور حضرت مولانا محمد علی جلندری رحمۃ اللہ علیہ, اور سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ, یہ حضرات سارے یوں بیٹھے ہیں. اچھا یہ بیٹھے ہیں اور تم جو ہے نا ان کے سامنے دو زانو یوں بیٹھے ہو. اچھا سارے اولیاء کاملی بیٹھے یوں بیٹھے ہو. تو مولانا ڈاکٹر عبدالعی عارفی رحمۃ اللہ علیہ تمہیں یہ کہتے ہیں کہ مولانا منیر صاحب آپ اپنی گاڑی بیچ دیں. اچھا اپنی یہ گاڑی بیچ دیں یہ کہتے ہیں. اچھا تو میں کہ جی جی اچھا جی حضرت. میں کہ جی اچھا
ہاں یہ گاڑی نکال دیں بھیج دیں. تو اہلیہ کہتی میں پردے میں ہوں, میں پردے میں سے بولتی ہوں کہ حضرت یہ گاڑی بھیج دیں گے تو یہ وہ پڑھانے کیسے جائیں گے, کیونکہ میں اس گاڑی پہ پہلے جاتا تھا جامعہ بنوریا. اچھا مفتی نعیم صاحب جو میرے استاد ہیں, مفتی نعیم صاحب کا سائٹ ایریا میں مدرسہ جامعہ بنوریا, وہاں پڑھانے جاتا تھا. وہاں کے بعد پھر میں ختم دفتر نمائش پرانی نمائش پہ جاتا تھا. جی جی. کہا کہ یہ مدرسے میں کیسے پڑھائیں گے اور ختم دفتر کیسے جائیں گے. جی. یہ کہتی ہیں. تو حضرت ڈاکٹر عارفی فرماتے ہیں نہیں بھائی یہ ہمارا آدمی ہے, ہم جو اس کو کہیں گے وہ کرے گا. اچھا یہ بات کہی. تو اس کے بعد پھر انہوں نے کیا کہ لیکن اس کا حل کیا ہے, گاڑی کے بغیر تو مشکل ہو جائے گی, ان کو بسوں پہ کیسے جائیں گے. یہ بات کی تو کہتے ہیں, پھر میری بات سن کے کہتے ہیں دیکھیں یہ ہمارا آدمی ہے, ہم اس کو جو کہیں گے یہ کرے گا. یوں کہتے ہو میں جی جی حضرت, جی حضرت میں یوں دو دانوں بیٹھے یہ کہہ رہا ہوں. آنکھ کھل گئی. جی. اہلیہ نے صبح کو مجھے خواب بتایا. اچھا حضرت ابائی شہید جو ہے وہ مجھے صبح کو لینے آتے تھے, سم ٹائم گاڑی اگر خراب ہے تو ابائی شہید جو ہے وہ لینے کے لیے آئے کہ گاڑی خراب ہے تو چلو حضرت اپنی ان کی حضرت کی جو گاڑی تھی اس میں میں بیٹھ گیا. میں نے راستے میں یہ خواب سنایا کہ ابا جی یہ خواب آیا گھر میں جو ہے یہ خواب آیا, خواب سنایا کہ وہ کہتے گاڑی بھیج دو تو کیا کریں. فرمایا کہ بس بھیج دو نکالو اس گاڑی کو. تو میں نے کہا کہ وہ پھر کیا کریں. کہا کہ نہیں یہ ان کا کام ہے, وہ خود کروائیں گے جو کروائیں گے. اللہ اب آپ اپنا کام کریں. جی ان بزرگوں نے کہہ دیا اس گاڑی کو نکالو. جی بس نکالو. اب آگے کیا ہوگا یہ ان کا کام ہے, ان کو پتا نہیں ہے کہ جی تمہیں گاڑی چاہیے. جی اللہ اکبر. یہ عجیب تصرفات ہوتے ہیں لوگوں کو, اس لطف کا پتا کیا ہے. ویسے لوگ یہ ادھر ادھر کے لیکچر دیتے پھرتے رہتے ہیں. تو وہ جناب کہا کہ ان کا کام ہے. اللہ اکبر. خیر ٹھیک ہے ٹھیک ہے. میں کہ ٹھیک ہے ابا جی ارادہ کر لیا کہ اس کو نکالنا ہے. اور مزے کی بات ہے وہ گاڑی جس کو 200-500 مہینے کے ہم دیتے تھے, میرا خیال نہیں کہ پتہ نہیں کتنے دیے ہوں گے, 15-20 ہزار دیے ہوں گے, وہ گاڑی کا 55 ہزار میں گاڑی بک گئی. اچھا 55,000 میں. سبحان اللہ. جس کے 15-20 کی دیے ہوں گے غالباً, باقی اتنی مہنگی گاڑی بک گئی ہو. جی جی. اچھا ادھر کیا ہوا, ہفتہ نہیں گزرا کہ ایک صاحب جو ہے ختم دفتر میں آئے اور آ کے انہوں نے کہا کہ مفتی منیر صاحب جو ہے یہ ختم نبوت کا کام کرتے ہیں اور میں کراچی ڈویژن کا امیر تھا اس وقت. اچھا تو یہ عالم مجلس تحفظ ختم کراچی ڈویژن کا امیر تھا. جی کہتا ہے یہ ختم کا کام کرتے ہیں اور میں بھی ختم کا کارکن ہوں, میری تمنا یہ ہے کہ میں ایک دوسرے غیر ملک میں, وہ ڈاکٹر تھے وہ صاحب, غیر ملک میں میری پوسٹنگ ہو گئی ہے, میں چاہتا ہوں یہ گاڑی مفتی صاحب کو دوں. مفتی صاحب یہ گاڑی میں, اس کی گاڑی سوزوکی ایف ایکس تھی اور سوزوکی ایف ایکس اور بڑی اچھی حالت میں. یہ کہا تو حضرت دیانوی شہید رحمۃ اللہ علیہ نے ختم دفتر کے خادم سے کہا کہ بھئی یہ اس کو ڈیزرو مفتی منیر کو ٹرائی کرا لاؤ گاڑی پہ. اب گاڑی پہ ٹرائی کرا کے وہ خادم لے کے آ گیا تو مجھے ابا جی کہا ہاں پسند آئی. میں کہ جی ابا جی بالکل صحیح ہے, اچھی صاف ستھری. کہ امی چلو لے لو. یہ کہا اور اس سے کہا میاں تمہارے ساتھ ہم معاملہ کر لیں گے. اب اس کے ساتھ دینے لے کر جو معاملہ کرنا تھا وہ ان کا کام. اب وہ گاڑی مجھے مل گئی. اب وہ گاڑی میں نے چلائی اور کئی سال تک وہ گاڑی چلائی اور بہترین گاڑی چلی. اب مجھے وہ مولانا یوسف مطالعہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی وہ دعا دماغ میں. جی باقی انہوں نے دعا دی تھی. جی وہ گاڑی ملی. اس کے بعد 2-2.5 سال گزرے ہوں گے تو ایک صاحب تھے ہمارے دوست محمد آصف صاحب, ان کا یہ کام یہ گاڑی کے ٹائروں والے ٹائر ہوتے ہیں نا, گاڑی کے ٹائروں کی ورک شاپ تھی ان کی. تو میں جناب وہ یہ سی گارڈن سٹی میں کراچی میں, تو میں ان کو ایسے ملنے گیا کسی کام. تو اب انہوں نے مجھے دیکھا تو مجھے کہہ رہے کہ مفتی صاحب یہ گاڑی آپ کی ہے. میں کہ جی. کہتے مصحف اب آپ ذرا جسم آپ کا بھاری ہو گیا ہے, یہ گاڑی میچ نہیں کر رہی, گاڑی بڑی لینی چاہیے اب آپ کو. اچھا ہاں مجھے کہتے. تو میں نے کہا بھائی یہ چل رہی بڑی بات ہے بھائی, اب کیا بڑی گاڑی لیں. کہتے نہیں یہ سوزو ایف ایکس چھوٹی پڑ رہی ہے, آپ سے میچ نہیں کر رہی. اور فرما کہنے لگے گاڑی اور بیوی میچ کرنی چاہیے. وہ ملاک بھی کہتے ہیں. تو میں نے کہا چلو اللہ دے دیں گے. کہتے اللہ نے دے دی. کیا مطلب, اس کی ریڈ کلر کی سوزوکی خیبر کھڑی تھی. اچھا سوزوکی خیبر آپ جانتے ہیں سوئفٹ, وہ بڑی ہوتی ہے. جی تو میرون کلر کی. فرمایا کہ یہ گاڑی لے جائیں آپ اور یہ چھوڑ جائیں. تو میں نے کہا بھی وہ حساب کا تھا, حساب کتاب کیا, آپ کی گاڑی مل گئی, یہ گاڑی آپ کی. اسی وقت خادم میرے ساتھ تھا, اسے کہا بھائی اس گاڑی کا سامان حضرت کی گاڑی کا سامان نکال کے اس گاڑی میں ڈالو, یہ چابی دو یہ چابی لو. اچھا وہ ان کی اچھی نئی گاڑی, وہ سوزوکی خیبر جو گاڑی انہوں نے دے دی اس وقت. جی تو میں جو وہ گاڑی لے کے آ گیا.
اب وہ جو گاڑی تھی وہ خادم جو میرے ساتھ تھا اس نے ان سے سودا کر لیا کہ بات سنو یار یہ حضرت کی بابر کی گاڑی ہے یار یہ مجھے دے دو تم کتنے کی بیچتے ہو مجھے دے دو. اس نے غالباً کو سودا کر کے وہ خادم نے ان سے وہ گاڑی خرید لی. لیکن مجھے سوکھی خیبر مل گئی بڑی گاڑی ہو گئی. اب وہ لے کے آ گیا وہ ایک عرصے تک وہ چلائی میں نے. ادھر جو ہے حضرت لدھیانوی شہید رحمۃ اللہ علیہ کی شہادت کا واقعہ ہو گیا سن 2000 کے اندر. جب یہ واسانیہ پیش آیا تو میرے ساتھیوں نے یہ کہا کہ آپ کو بھی حفاظت کی ضرورت ہے کیونکہ یہاں پر حالات خراب ہیں. اور پھر گورنمنٹ نے بھی میرے لیے پولیس گارڈ مجھے دے دیا کہ حضرت لدھیانوی شہید رحمۃ اللہ علیہ کے بعد مفتی منیر صاحب یہاں پہ ان کے نائب ہیں تو یہ جناب ان کو بھی خطرہ کوئی نہ ہو تو مجھے جو انہوں نے پولیس گارڈ بھی دے دی. گھر پہ چوکی بھی بن گئی میرے ساتھ پولیس گارڈ چلتی میرے پرائیویٹ گارڈ بھی. اب وہ انہوں نے کہا کہ یار مفتی صاحب کو جو ہے نا بڑی گاڑی چاہیے جس کے اندر جو گارڈ بیٹھ سکیں. اچھا اب ہوا یہ کہ میں نے کہا کہاں ملتی ہے. انہوں نے کہا یہ سبزی منڈی ہے وہاں پہ گاڑیوں کے بڑے بڑے شو روم ہیں. اب وہ تو 1.5-2 لاکھ کی گاڑی ہوگی غالباً یہ خیبر. اب وہ جب وہاں گئے تو وہاں تو وہ جس کو ڈالا بولتے ہیں بڑی گاڑی جو ہے ڈالا جس کو بولتے ہیں وہ گاڑی ہوتی ہے جس پہ پیچھے بھی گارڈ بیٹھ جائیں اندر بھی جگہ ہوتی ہے تو وہ تو 25-30 لاکھ کی گاڑی ہوتی ہے. اب ہم دیکھتے پھر رہے ہیں. اب ایک جو ہے وہ کوئٹہ کے پٹھان تھے ان کا ایک شو روم تھا وہ دیکھی ایک یہ مرون کلر کی بڑی پسند آئی. ہاں جی کتنے کی غالباً مجھے یاد پتا 28 لاکھ کی. اچھا 28 لاکھ کی غالباً بتایا انہوں نے کہ 28 لاکھ کی گاڑی ہے یہ اور نئی بالکل. تو میرے ساتھی کہنے لگے حضرت اب لے لیں. تو میں نے کہا بھائی میرے پاس تو 1.5 لاکھ ہیں وہ گاڑی یہ تو 28 لاکھ کی گاڑی ہے. کہتا نہیں حضرت یہ آپ کو گاڑی کی ضرورت ہے آپ ارادہ کر لیں. اچھا میرے مریدوں کو یہ ایک تجربہ کہ میں کسی کا ارادہ کر لوں تو اللہ تعالیٰ پورا پھر کر دیتے ہیں. ماشاءاللہ اول تو ارادہ کرتا نہیں کروں تو پھر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ پورا کر دیتے ہیں. کہا جی حضرت آپ ارادہ کر لیں خدا کے لیے. تو میں نے کہا یار ارادہ کیسے کر لیں 28 لاکھ اور 1.5 لاکھ بھائی کیا ارادہ کر لیں. کہ نہیں حضرت آپ ارادہ کر لیں. تو میں نے کہا چلو میں ارادہ کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ دے دے. خیر ان سے سودا سودا بات بھی کر کے گھر آ گیا ہم. میں نے کہا ٹھیک ہے. گھر جب آئے تو رات 9 بجے عشاء کے بعد دروازہ بجا. دروازہ بجا تو باہر خادم نے دیکھا تو کہتے کوئی صاحب کھڑے ہیں اور وہی گاڑی وہ جو ریڈ گاڑی وہ گاڑی لے کے باہر کوئی صاحب آئے. اب میں دروازہ کھولا ان کو میں نے ڈرائنگ روم میں بٹھایا تو ایک داڑھی والے مولوی صاحب یہ وہ مولوی صاحب تھے جو بنوری ٹاؤن کے اندر پڑھا کرتے تھے ہم سے جونیئر تھے. اچھا جونیئر تھے وہ تھے. السلام علیکم. السلام. کہا کہ حضرت آپ ہمارے شو روم پہ گاڑی دیکھنے آئے تھے. وہ مجھے کہتا کہ تمہارے شو روم پہ نہیں بھائی ہم تو سبزی منڈی گئے تھے وہ ایک خان صاحب بیٹھ. کہتے ہیں وہ میرے شو روم ہے. اللہ میں ذرا باہر نکلا ہوا تھا اور میں میرے ابا کا شو روم ہے اور میں اس بندے کو پہچان گیا یہ تو بنوٹرن کا طالب علم تھا ہم سے جونیئر تھا. میں کہا اچھا تمہارا شو روم ہے. کہا جی ہمارا شو روم ہے. اور آپ نے گاڑی لی کیوں نہیں. میں کہا یار وہ تو 28 لاکھ کی گاڑی ہے اور میرے پاس تو یہ خیبر ہے 1.5-2 لاکھ کی ہوگی. انہوں نے کہا جی میں آپ کو گاڑی دینے آیا ہوں. اللہ اب وہ دعا دیکھو کام کر رہی ہے مولانا یوسف متعالیٰ. سبحان اللہ سبحان یہ دعائیں ایسے نہیں ہوتی. اچھا کہا جی دینے آئے ہوں. اچھا میرا مزاج یہ کہ کوئی بڑا تحفہ ہو بڑی قیمتی چیز ہو میں استخارہ کرتا ہوں. میں کہ استخارے کے بغیر نہیں میں استخارہ کروں گا اللہ نے اجازت دی تو میں لوں گا. یہ میرا ایک مزاج ہے. تو میں نے انہیں کہا کہ میں نے کہا دیکھیں آپ جو بھائی یہ تو اتنا بڑا برڈن میں استخارہ کروں گا تو استخارہ کروں گا تو استخارے میں اجازت ہوگی تو میں قبول کروں گا. انہوں نے فرمایا کہ میں بھی مولوی ہوں آپ استخارہ کرتے رہیے گاڑی پکڑے چابی پکڑے منع ہو جائے تو واپس کر دینا. یعنی میں واپس نہیں لے جا رہا آپ کو دے دیا ہے. اللہ آپ استخارہ کریں منع ہو جائے تو کل مجھے فون کر دیں میں لے جاؤں گا. لے کے رکھے ابھی وہ یقین کرے نئی بریلینٹ گاڑی جو ہے وہ میرے حوالے کر کے چلا گیا. وہ کہا یہ ٹائٹل ویٹل کاغذات. وہ خادم سے کہا کہ بھائی کاغذات کا سیٹ اپ کر لیں گے تو جناب گاڑی دے دی. اب میں بڑا گھر میں بتایا گھر والے کہتے ہیں میں نے کہا وہ مولا یوسف مطالعہ صاحب کی دعا جو ہے یہ کام کر رہی ہے گاڑی آ گئی. اللہ اکبر. اب جناب میں نے استخارہ کیا تو اجازت ہو گئی. اب ان خان صاحب نے کہا ان کا نام مولانا کا مجھے یاد نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ حضرت آپ 200 مہینے کا دیں 500 مہینے کا دیں 1000 مہینے کا دیں اور یہ جتنے کی خیبر بک جائے اتنے پیسے دے دینا بس آپ بس اب گاڑی رکھیں. اور کہنے لگے کاش اگر مولانا یوسف لدھیانوی شہید رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت کا مجھے موقع ملتا تو میں ان کی خدمت میں پیش کرتا اور وہ اپنے گاڑوں کے ساتھ یوں چلتے. لیکن یہ افسوس کہ جو دشمنوں نے ان پہ ہاتھ ڈالا اور شہادت میں آ گئی لہٰذا یہ گاڑی رکھیں.
تو گاڑی خیر میں نے چلائی. پھر یہ کہ اس کے اوپر جو میں پولیس گارڈ بھی ساتھ آ جاتی تھی, پرائیویٹ گارڈ بھی میرے ساتھ ہوتی تھی, اور جنرل مشرف کا دور تھا جی, تو میں اسی طرح رہا. پھر اتفاق 2001 میں میرا یہاں آنے کا نظم بن گیا جی, تو میں امریکہ آ گیا. تو اس کے بعد جب میں امریکہ پہنچا تو ویسٹ چیسٹر مسلم سینٹر کے اندر جی, یہاں میری نوکری ہوئی. اب میں چونکہ گھر سے کسی سے لفٹ لے کے میں آیا کرتا تھا, شروع شروع میں گاڑی نہیں تھی اور لائسنس لینے کے لیے میں یہاں امتحان دے رہا تھا. تو جب میں ٹیسٹ ہو گئے کامیاب, تو ویسٹ چیسٹر والوں نے وہاں ڈاکٹر شفیع بیزار صاحب جب کیلیفورنیا موو ہو گئے تو انہوں نے کہا کہ ایک گاڑی ہم آپ کو تحفہ دیتے ہیں, ایک صاحب نے گاڑی دی ہے تو ہم آپ کو تحفہ دینا چاہتے ہیں. تو میں نے ڈاکٹر صاحب سے کہا ڈاکٹر صاحب میں استخارہ کروں گا. تو ڈاکٹر شفیع بیدار صاحب جو ہے بڑے جو ہے وہ دلچسپ آدمی ہیں, کہا کہ مفتی صاحب یہ کیا استخارہ بھائی, ہم آپ کو گاڑی دے رہے ہیں استخارہ, یہ کون سا استخارہ بھائی جی. میں کہا نہیں, وہ استخارہ ایک ہوتا ہے وہ میں کروں گا. میں نے استخارہ کیا تو منع آ گیا. تو میں نے ان سے کہا کہ کمیٹی والوں سے کہا میں گاڑی قبول نہیں کر سکتا کیونکہ استخارے میں اجازت نہیں. تو ڈاکٹر شفیع بیدار صاحب بڑے سرپرائز ہوئے کیونکہ اتنی باریکیوں سے شاید واقف نہیں تھے. وہ کہہ رہے کہ کمال ہے, یہ گاڑی تو آپ کو صاف دے رہے اور آپ کو ضرورت ہے, آپ کے استخارے میں منع ہو گیا. اللہ کی شان, اللہ جی میں نے نہیں لی گاڑی. اب 6 مہینے کے بعد ایک اور گاڑی آ گئی, کسی اور نے کہا, وہ میرے مرید ہی تھے, انہوں نے گاڑی سینٹر والوں کو دی کہ مفتی صاحب کو پیش کریں. انہوں نے کہا جی یہ گاڑی یہ آپ کے لیے پھر آ گئی, آپ قبول کریں. میں نے کہا میں استخارہ کروں گا. تو ڈاکٹر شفیع بیدار صاحب کہتے مجھ سے آپ گاڑی پکڑ لیں, کیا استخارہ. میں کہا نہیں, استخارے کے بغیر نہیں. میں نے استخارہ کیا, اجازت نہیں ہوئی. میں نے کہا جی اجازت نہیں میں نہیں لیتا. بڑے حیران ہوئے, وہ بھی منع ہو گئی. اس کے بعد کیا ہوا, پھر 1 مہینہ نہیں گزرا, ایک صاحب نے مجھے اپنے گھر سے دفتر ویسٹ چیسٹر سے گھر چھوڑا, اور ان کی پیتھ فائنڈر, وہ نسان پیتھ فائنڈر تھی گرین کلر کی, اور 95 کا غالباً ماڈل تھا. تو مجھے انہیں جب ڈراپ کیا تو اس پہ لکھا ہوا تھا فار سیلو گاڑی پہ. میں نے کہا گاڑی آپ نے بیچنی ہے؟ تو گاڑی بالکل بڑی دوڑنے والی. تو کہتا جی ہاں بیچنی ہے. تو میں نے کہا اچھا, تو میں استخارہ کر لوں, استخارے میں اجازت ہو جائے تو پھر میں آپ سے بات کروں گا. کہا جی ٹھیک ہے. میں نے استخارہ کیا, استخارے میں اجازت ہو گئی. اچھا, اگلے دن اس بیچارے کا 10 بجے فون آ گیا. ان کا ان صاحب کا نام غالباً اشتیاق نام تھا, اشتیاق یا اشفاق ان کا نام ہے, شاید اس دنیا میں اس کو سن بھی رہے ہوں کہ پاکستان چلے گئے آپ. تو بڑی محبت انہوں نے میرے ساتھ کی. تو مجھے کہنے لگے کہ میں کیا حکم ہوا. میں کہ اجازت ہو گئی ہے تو گاڑی اب میں لے سکتا ہوں. وہ 10 منٹ میں گاڑی لے کے آ گئے اور ٹائٹل مجھے دیا, گاڑی پکڑا کہ حضرت اپنے نام کریں. میں کہ بھائی اس کا طے تو کرو, کیا لینا ہے کیا دینا ہے. فرمایا کہ حضرت طے ہوتا رہے گا, جو دل میں دیتے رہے نا تھوڑا تھوڑا ہوتا رہے گا, لیکن آپ گاڑی آپ اپنے پاس رکھیں جی. وہ دعا کام کر رہی ہے بے شک. تو میں نے گاڑی لے لی. اب گاڑی لینے کے بعد جو ہے وہ ان کو وہ تھوڑا تھوڑا دیتے رہے, تو نتیجہ یہ ہے کہ ان کی جو تھوڑی بہت قسطیں, انہوں نے پیسے بھی بہت کم کر دیے. اور جہاں وہ گاڑی کئی سال میں نے نسان پیتھ فائنڈر چلائی. اس کے بعد پھر میں کوئنز آ گیا, یہاں پر ایسے اسباب بنے, پھر نئی گاڑی لی. تو نتیجہ یہ ہے کہ گاڑییں چلتی چلتی, اور آج میرے پاس مرسڈیز ہے. مرسڈیز اللہ تبارک و تعالیٰ نے دے دی. اب یہ وہ دعا کام کر رہی ہے بے شک, دعا کام کر رہی ہے. لیکن یہ حقیقت میں یہ بزرگوں کی دعائیں توجہ کیسے کام کرتی ہیں جی. ایک مرتبہ گھر میں بیٹھے تھے, عصر کے بعد کا وقت تھا, تو میری ساس صاحبہ امی جان, تو انہوں نے مولانا یوسف لدھیانوی صاحب سے کہا, بات یہ کی کہ مولانا منیر اور جو بیٹی کا نام لیا کہ طیبہ کے لیے کوئی گھر ور کا کوئی انتظام ہو جائے, کوئی چیز کا آپ کچھ دعا کریں. تو یہ بات کہی, تو یہ پرانی بات, یہ بات کہی. تو حضرت لدھیانوی شہید رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ واقعہ سنایا, کہا کہ بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ, انہوں نے ایک مجلس میں فرمایا کہ میں نے نظام الدین اولیاء کے لیے اللہ سے دنیا بھی مانگ رکھی ہے, میں نے نظام الدین اولیاء کے لیے اللہ سے دنیا بھی مانگ رکھی ہے, کوئی اس کی فکر نہ کرے. لہٰذا وہی ہوا کہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ سلطان ہند بنایا, اور جو ایک شاہی دسترخوان اور شاہی انداز تھی ان کے ہیں کہ بادشاہ ان کے سامنے شرمائیں. وہ دعا تو حضرت جو ہے شہید رحمۃ اللہ نے یہ واقعہ سنا کے تو اپنی اہلیہ سے کہا, سائد صاحب سے, امی جان سے کہا کہ بھلی مانس تو پریشان کیوں ہوتی ہے, میں نے مولانا منیر کے لیے اللہ سے دنیا بھی مانگ رکھی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ, یہ بات کہی اللہ کہ میں نے مولانا منیر کے لیے اللہ سے دنیا میں مانگ رکھی ہے. اللہ اکبر, یعنی تو لہٰذا اس کی تو فکر ہی نہ کر جی, اللہ نے اس کو کمی نہیں چھوڑنی جی. یہ وہ توجہ جی, دیکھو دو بزرگوں کی دعائیں کام کر رہی ہیں. اور آج اللہ نے,
میں دنیا کا کوئی کاروبار نہیں کرتا لیکن اللہ نے دنیا کی کمی نہیں چھوڑی ماشاءاللہ بارک اللہ. یار لوگ بدگمانیاں 100 کرتے ہیں لیکن یار لوگوں کو پتا نہیں ہے یہ تو پیر و مرشد کی دعا کام کر رہی ہے. دعاؤں کی کیا طاقت ہے, کیا طاقت ہوتی ہے. یار لوگ 100 بدگمانیاں کرتے ہو جی کہاں سے آ گیا کیسے ہو گیا, ان کو پتا نہیں کہ پیچھے سے راز کیا چل رہا ہے. الحمد للہ تو یہ ہے کہ اولیاء اللہ کی توجہ اور دعا کیسے کام کرتی ہے, یہ ہر ایک کا بس نہیں کہ اس کو برداشت کر سکے. تو یہ مزے میں دیکھتا ہوں کہ اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ, آج اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی کمی نہیں چھوڑی. اور اللہ حضرت یہ فرمایا کہ مولانا منیر کے میں اللہ سے دنیا بھی مانگ رکھی ہے, مطلب دین تو مانگا ہی مانگا ہے دنیا بھی مانگ رکھی ہے. اب دین کے حوالے سے ہمیشہ میں کوتا اور غافل آدمی دعا کرتا ہوں یا اللہ جو دین انہوں نے میرے لیے مانگا ہے وہ دین بھی عطا کر دے. آمین. اللہ تعالیٰ مجھے دین کی منزلیں منازل طے کرا دے کیونکہ اس کے اندر میری کوتاہیاں ہیں, لیکن دنیا کے معاملے میں خدا نے دو وقت کی روٹی دے رکھی عزت کے ساتھ, کسی کا محتاج نہیں بنایا. یہ ہے اولیاء اللہ کے کمالات. ماشاء اللہ حضرت بہت دلچسپ واقعات ہیں ماشاء اللہ, اور دل خوش ہوتا ہے اور رشک آتا ہے اور دل چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسے ہی دعاؤں سے نوازے, اپنے بزرگوں کے صدقے ان کے سائے میں ہمیں بھی تربیت دے اور دعائیں عطا فرمائے.